اب استاد امید علی خان تشریف لاتے ہیں. استاد امید علی خان مشہور موسیقار حدو خان حسو خان کے گھرانے کی گائیکی کے نمائندے ہیں. اس وقت یہ آپ کو ایمن کا خیال سنا رہے ہیں. بلمپت کے بول ہیں کیسے کے کاسن کریے ایک تالے میں, اور درود کے بول ہیں آؤ سکھیو موہے مہندی لگاؤ تین تال. استاد امید علی خان.
شاد Ah, then.
I love it.